مرحبا. ہے سب تمہارا کرم ہے آقا. کسی کا احسان کیوں اٹھائے, کسی کا حالات کیوں بتائے, تم ہی سے مانگیں گے تم ہی داغے, تمہارے در سے لال کی تمہارا کرم ہے آقا, یہ سب تمہارا کرم ہے آقا. کی بات اب تک بنی ہوئی ہے, یہ سب تمہارا کرم ہے آقا. اللہ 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 اللہ. اے میرے مالک, اے میرے مالک, میرے خالق, میرے حاجت روا, جب نہیں ہو ساتھ کوئی, مرحبا. تمہارا کرم ہے آقا, یہ سب تمہارا کرم ہے آقا. اچھا تین منٹ.